बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हम तो सियासी जो दुश्मनियां है उसके अंदर हमारे लीडर्स मसरूफ हो चुके हैं और उन तमाम लोगों का सिर्फ एक ही फोकस है कि किस तरीके से इमरान खान को गिराया जाए। लेकिन उनके इस लड़ाई की वजह से पाकिस्तान की मईशत दिन ब दिन तबाह होती जा रही है और आज भी डॉलर की जो कीमत है वो 305 रुपए तक पहुंच चुका है। आप अंदाजा करें कि डॉलर की कीमत में मुसलसल इजाफे की वजह से आपकी मईशत भी इंतहाई बुरी असरात पड़ती जा रही है और उसकी वजह से हर चीज की कीमतों में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है, जो पाकिस्तान की गरीब कौम के लिए कंट्रोल करना इंतहाई मुश्किल होगा। इससे आप अंदाजा लगाए कि किस हद तक ये हुकूमत गिर चुकी है। मैं ये मियां असलम इकबाल है, साबिक सीनियर वजीर है पंजाब के, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है और कल उन्होंने एक ट्वीट की है। अगर आप उसके वो तफसीली ट्वीट देख ले तो यकीनी तौर पे आप भी बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे कि इस मुल्क के अंदर ये कुछ किया जा रहा है। वो अपने ट्वीट में बताते हैं कि उनके खिलाफ काफी सारे मुकदमा दर्ज किए गए हैं। इस वक्त वो रोपोश है और उनको ढूंढने के लिए पंजाब पुलिस ने न सिर्फ उनके अपने घर पे बल्कि उनके भाइयों, उनके बहनों के घरों पे एक किस्म के हमले किए, रेड किए, वहां पे तोड़ फोड़ किए, उनके रिश्तेदारों को उठाया गया। ये सारी चीजें तो होते रहे, लेकिन सबसे अफसोसनाक किस्म का चीज जो उन्होंने वहां पे मेंशन किया कि उनकी बेटी की शादी थी अभी चंद दिनों में और ये 9 मई को वो चुन के वहां पे गए थे। उसने शादी हाल भी बुक किए, उसके लिए इनविटेशन भी तैयार की, उसके लिए जहेज का सामान भी खरीद लिया। ये सारी चीजें उन्होंने कर दिए थे और उसका सारा सामान घर के अंदर पड़ा हुआ था। फिर 9 मई के वाकयात के बाद जैसे ये सारी चीजें हो गई और उनको गिरफ्तार करने की कोशिश शुरू की गई तो उन्होंने अपनी बेटी की जो शादी थी उसको मुलतवी कर दिया, उसको मनसूख कर दिया और जो उन्होंने बुकिंग कर ली थी वो बुकिंग भी कैंसिल हो गई डेफिनेटली। लेकिन जो उन्होंने बताया है, आप में से हर बंदा सिर्फ अपने 2 मिनट के लिए अपने साथ सोच ले, अगर ये हादसा आपके साथ हो जाए तो आपके एहसासात क्या कुछ होंगे। कि मैंने अपनी बेटी के जहेज के लिए जो सामान खरीद कर घर लाया था वो सारा सामान पुलिस वाले उठाकर अपने साथ लेकर गए। उसके साथ घर में 7 लाख रुपए वहां पे कैश जो पड़ा था उसको भी उठाकर लेकर गए। घर से बाकी जो कीमती सामान घर के अंदर पड़ा था उसको भी उठाकर लेकर गए। सेम वही सूरत हाल वो ये बता रही है कि मेरे भाइयों के घर में, मेरे बहनों के घरों में जो भी कीमती चीज उनके हाथ लगा वो उठाकर पंजाब पुलिस लेकर गए हैं। देखिए, हम इस हद तक गिर गए हैं कि बेटियां हर किसी के घर में होती है, बहनें हर किसी के घर में होती है, माएँ हर किसी के घर में होती हैं। क्या हम इस हद तक नीचे गिर गए कि एक बेटी के जहेज का सामान घर से उठाकर पुलिस वाले लेकर जाते हैं? कितने अफसोस की बात है और कितने शर्म की बात है। ये अगर हकीकत है तो आईजी पंजाब को शर्म से डूब मरना चाहिए। ये इंतहाई शर्मनाक वाकया कि आप सियासत के अंदर उस हद तक चले गए कि जहां पे आप इस किस्म की चीजें कर रहे हैं। फिर आप देख ले, ये जो फजलुर रहमान का अभी मैं देख रहा था कि फजलुर रहमान की पिरावनियत देख ले कि ये किस किस्म का पिरावन बना हुआ है। और ये चीजें उनका ज्यादा देर नहीं चलेगा क्योंकि हालिया जो इस्लामाबाद के अंदर उसने रैली की, ये बताया जाता है कि लोगों को पैसे देकर ये अपने साथ इस्लामाबाद लेकर गए हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फजलुर रहमान की अवामी जो सपोर्ट है वो किस हद तक नीचे गिर चुके हैं। ये एक पिरावन सिपत किस्म का बंदा है, लेकिन ये ज्यादा देर तक नहीं चलेगा कि हम न मुज़ाकरात करेंगे, तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगा दी। आर्मी एक्ट तो कानून का हिस्सा है, यही आर्मी एक्ट किसी दिन फजलुर रहमान के खिलाफ भी इस्तेमाल होगा। याद रखिए, मतलब आज है, कल है, 10 साल के बाद है, लेकिन यही आर्मी एक्ट फजलुर रहमान के खिलाफ भी किसी दिन इस्तेमाल होगा क्योंकि ये एक पिरावन सिपत किस्म का बंदा है। तो ये जल्द या बदेर लेकिन ये चीजें इनके खिलाफ भी इस्तेमाल होगी। फिर आप मरियम झूठी को सोच ले, ये इतनी झूठी खातून है, कहते हैं कि हमारी शुहदा की तौहीन की गई है। ये वही औरत है जो हमेशा से पाकिस्तानी फौज के खिलाफ इनका बाप
اور یہ خود پاکستانی فوج کے خلاف ہر جگہ بکواس کرتی رہتی تھی. آپ لوگوں کے سامنے میرے خیال میں آج بھی سوشل میڈیا پہ وہ ویڈیو موجود ہوں گے جو دہشت گردی ہے اور اس کے جو اس قسم کے نعرے اور چیزیں تھی پاکستانی فوج کے خلاف یہی خاتون لگاتی رہی. لیکن ابھی چونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ اس چیز کو ہم عمران خان کے خلاف پیش کریں گے، لیکن ان کا بیانیہ فلاپ ہوا. کل پرسوں جو لاہور کی ایک مقامی عدالت نے فیصلہ کیا، اس کے بعد ان کا سارا بیانیہ زمین بوس ہو چکا ہے. ابھی یہ جب بھی جوڈیشل کمیشن بنے گا، جب بھی آزادانہ تحقیقات ہوں گے تو پی ڈی ایم والے اس میں پھنسیں گے. پشاور کے جو واقعات ہیں اس میں فضل الرحمان پھنسے گا، اور لاہور کی جو واقعات ہوئی ہے اس میں مسلم لیگ نون کے مریم نواز، رانا ثناء اللہ وغیرہ یہ لوگ پھنسیں گے. جب بھی جوڈیشل کمیشن کی تحقیقات ہوئی ان لوگوں کے گلے میں پندہ آئے گا، جب بھی ہوگا، کیونکہ ان واقعات کے پیچھے یہ سارے حقائق سامنے آ جائیں گے کہ اس کے پیچھے کون تھا. تو پشاور کے واقعات میں فضل الرحمان پھنس سکیں گے اور لاہور کے واقعات میں مریم اور اس کی پارٹی پھنس سکتی ہے. یہ آپ یاد رکھیں کہ جب بھی آزادانہ تحقیقات ہوں گے تو ان لوگوں کا یہی حشر بنے گا. یہ پاکستان کی اکانومی کا اندازہ بھی اس سے لگائے کہ سوزوکی جو کمپنی ہے اس نے شہباز شریف کو ایک خط لکھا ہے اور اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ان کی 40 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ کمپنی ایک انتہائی مشکل صورتحال کا سامنا کر رہی ہے. تقریباً یہ پچھلے 1.5 سال کے دوران جب سے پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے تو ان کو تقریباً 12-13 ارب روپے کا نقصان پہنچ چکا ہے. ان کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ ایک مشکل صورتحال میں ہیں اور ان کی کمپنی اس قابل نہیں کہ وہ اپنا کام چلا سکے. اسی وجہ سے اگر حکومت یہ نئی بجٹ میں مزید ٹیکسز عائد کرنے سے گریز کرے، آپ اندازہ کریں کہ جو انویسٹر پاکستان کے اندر اس وقت موجود ہے ان کی کیا سچویشن ہے. آپ سوزوکی موٹرز کی اس لیٹر سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی انویسٹرز آئے ہیں ان کی کاروبار وہ اس حد تک پریشان ہو چکے ہیں کہ ابھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان کے اربوں کے جو انویسٹمنٹ ہے اس کو کس طریقے سے یہ لوگ نکال کر واپس چلے جائے. تو یہاں پہ ہمارے جو طاقتور لوگ ہیں اور سیاسی لوگ ہیں وہ تو اپنے ذاتی مفادات زد اور انا میں لگے ہوئے ہیں، وہاں پہ مصروف ہے، لیکن ملک کی اکانومی تباہ ہوتی جا رہی ہے. ڈالر کی قیمت 305 روپے تک پہنچ چکا ہے. یہ جتنے بھی دن گزریں گے مزید یہ حالات خراب ہوں گے. اسی وجہ سے میرے خیال میں اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے فوری طور پہ اسٹیبلشمنٹ کو زد اور انا چھوڑ کر آگے آنا پڑے گا. اور اگر انہوں نے یہ زد اور انا نہ چھوڑی تو پھر پاکستان کے حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں. آپ یقین کریں کہ یہ حالات کسی کے گھر کنٹرول میں نہیں رہے گا. بہت زیادہ تشویشناک قسم کی صورتحال ہے. یہ عوام کے لیے برداشت کرنا مشکل ہوگا. ہر چیز کی قیمت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ہر چیز کی. اور آپ کے ڈالر، پیٹرول، ان کی قیمتوں میں اضافے سے پاکستان کے عوام کی زندگی اور مشکل بن جائے گی. ایک اور خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو بھی خبریں ہیں، جو ججز کے ریمارکس ہیں، اس پہ پابندی لگا دی ہے کہ میڈیا کے اندر اس کو رپورٹ نہیں کیا جائے گا. اگر کسی میڈیا نے کسی بھی جج کے سماعت کو رپورٹ کیا، ان کے ریمارکس کو رپورٹ کیا تو یہ توہین عدالت ہوگی. میرے خیال میں اسلام آباد ہائی کورٹ کو یہ بڑے عجیب قسم کی پابندی انہوں نے لگا دی ہے. ان کو تو نوٹس لینا چاہیے کہ عمران خان پہ جو غیر اعلانیہ پابندی کس نے لگا دی ہے ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. اس قسم کے پابندیاں مجھے تو بڑا عجیب لگ رہا ہے. لیکن آخر خبر یہ ہے کہ اسد عمر اور اسد کیسر نے جہانگیر ترین سے رابطوں کی تردید کر دی ہے اور ان کا کہنا ہے کہ ان کا جہانگیر ترین اسد سے کوئی رابطہ نہیں، نہ ان کے گروپ میں جانے کے لیے تیار ہیں. لیکن آخر میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو طاقتور اور پی ڈی ایم کے تمام قسم کی کوششیں تھے وہ ناکام ہو چکے ہیں. ابھی آگے دیکھنا ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف اور کیا اسٹریٹجی اپنائیں گے، کیا کچھ کریں گے. لیکن ابھی تک جو کوششیں انہوں نے کر دی اس میں ان کو بالکل کامیابی نہیں ملی. اور عوام کی جو سپورٹ تھی، یہ جو مریم نواز نے آج شہداء کا ایک بیانیہ سے لوگوں کو دھوکہ دینے کی جو کوشش کر رہی ہے، اس سے عوام پہ کوئی اثر نہیں پڑا، بلکہ الٹا جو لیٹسٹ سرویز آ رہے ہیں اس کے مطابق عمران خان کے سپورٹ میں مزید اضافہ ہو چکا ہے اور اس نے طاقتور اور پی ڈی ایم کو بہت زیادہ پریشان کر دیا ہے. تھینک یو ویری مچ.
ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.